اللہ کی قدرت سے انڈوں میں بچے بن گئے، بچوں نے کھٹ کھٹ چونچ ماری، سب انڈے ٹوٹ گئے۔ بچے باہر نکل آئے، ننھے مننے آنکھیں بند، نہ پر نہ پرزے، جیسے گوشت کی بوٹی۔ ماں باپ کیڑے چن کر لاتے، ان کی چونچ میں ڈالتے، بچے خوشی خوشی کھا لیتے۔ اس طرح وہ کھاتے رہے، کھاتے رہے، بڑھتے رہے۔ دھیرے دھیرے انہی پر پرزے نکلے، ماں نے پھر پھر اڑنا سکھایا، چونچ سے کیڑے پکڑنا سکھایا۔ کٹ کٹ دانا چگنا سکھایا۔ جب بچے بڑے ہو گئے اور جب سب کچھ سیکھ گئے، تو چڑیا بولی، اللہ کی زمین بہت بڑی ہے، جاؤ اب اپنی روزی خود تلاش کرو۔ چاروں بچے اپنی روزی کی تلاش میں ادھر ادھر نکل گئے۔